राजनीति, आंदोलन, किसान, करप्शन, गरीबी, इन सभी मुद्दों पर आवाज उठाएगा अब तक न्यूज इंडिया। सत्ता के आगे जब भी सवाल कमजोर पड़ने लग जाए तो सवाल उठाने पड़ते हैं। बोल के लफ्ज आजाद है तेरे, बोल के सच जिंदा है अब तक। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नदीम हदीस सुन ले। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन लम यशकुरिन नास लम यशकुरिल्लाह। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो अपने मोहसिनीन का शुक्रगुजार नहीं होता वो अल्लाह का भी शुक्रगुजार नहीं होता। असम्बली इलेक्शन हुआ, रिजल्ट आया, उसके बाद आगरा रोड के इस पार अल्लाह का करम है कि काम के ताल्लुक से जो प्रोग्राम बनाया गया था उस प्रोग्राम पर हम रूब अमल है। अल्लाह ने दोबारा हमें काम करने का मौका दिया है। मैं इस इलाके में, जिस इलाके में लोगों का ये दावा है कि हमारा दबदबा है और यहाँ से मौलाना को वोट नहीं मिलेगी, लेकिन इस इलाके के रहने वालों ने जिस तरह मुझे वोटों से नवाजा, यही वोटें कामयाबी के लिए बुनियाद बनी। हमारा जो हिसाब व किताब था, हमने ये हिसाब लगाया था कि आगरा रोड के इस तरफ शिमाली इलाके में, मालेगांव के शिमाली इलाके में हमें कम से कम 20,000 वोट मिलना चाहिए। मैं इस इलाके के लोगों का शुक्रगुजार हूँ, खास तौर पर अपनी माओ और बहनों का शुक्रगुजार हूँ, अपने नौजवानों का, बच्चों का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारी तवक्को से ज्यादा, यानी 20,000 से ज्यादा हमें वोटें दी। कितनी वोट मिली? 23 से 24,000 वोट मिली है, 24,700 वोट मिली है। जाहिर बात है हमने तो 20,000 की आस लगाई थी। हम ये चाहते थे कि हमें 20,000 वोट मिले, लेकिन हमें 24,700 वोट इस इलाके के लोगों ने दिए। कहते ना कि दुआ बहार की मांगी तो इतने फूल खिले, कहीं जगह ना रही मेरे आशिया में। आपका हक ज्यादा है और मैं आपको इस मौके पर ये उम्मीद दिला रहा हूँ और आपसे वादा कर रहा हूँ कि हमने बाजू के रोड के ताल्लुक से कुछ महीना भर पहले आकर के काम का इफ्तिताह किया था और उस रोड पर बारिश हो जाने की सूरत में जो तकलीफ हो रही है, काम शुरू नहीं हो सका है। तो अभी नदीम मौलाना से मेरी बात हुई और भी साथियों से मेरी बात हुई और अतीक लोखंडवाला भी इस बात को नोट कर लें कि इस इलाके में यही दो रास्ते, अहम रास्ते, अगर दोनों का काम एक साथ शुरू कर दिया जाएगा, इलाके के महल्ले के लोगों को तकलीफ होगी। तो आज हम इस काम का आगाज कर लेंगे और इंशाअल्लाह बाजू वाले रोड का काम शुरू करेंगे और कोशिश होगी कि जल्दी से जल्दी वो काम पूरा कर ले। उसके बाद वो लोगों के इस्तेमाल के लिए रास्ता हो जाएगा और आज जो लोगों को तकलीफ है बारिश हो जाने की सूरत में, वो तकलीफ खत्म हो जाएगी। ये काम इंशाअल्लाह कुछ दिनों के बाद, महीने 1.5 महीने के बाद इंशाअल्लाह इस काम का आगाज करेंगे। पहले वो काम पूरा कर लेंगे। इस पूरे इलाके के लिए और भी बहुत सारे काम हैं और जैसा कि नदीम मौलाना ने बात बताई है, इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में अल्लाह ने हमें दोबारा खिदमत का मौका दिया है। और सबब के दर्जे में अगर देखा जाए तो बज़ाहिर जो सियासी माहिरीन है वो कह रहे हैं कि हमारा कहीं सबब के दर्जे में गलबा नहीं था, हम बज़ाहिर मगलूब थे,
لیکن آپ لوگوں کی ووٹیں سبب بنی اور اللہ رب العالمین کی قدرت تھی کہ جو لوگ بہت بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے اور کاؤنٹنگ ہونے سے پہلے جیت کا جشن منا رہے تھے، قدرت کو بھول کر کے بات کر رہے تھے، اللہ پاک نے انہیں ان کی جگہ بتا دی۔ آنے والا اسمبلی الیکشن، آنے والا کارپوریشن کا الیکشن اللہ نے چاہا، اس کی مدد شامل حال رہی، انشاءاللہ ہمیں کامیابی ملے گی اور ایک ایم ایل اے اور اسی طرح کارپوریشن کا میئر انشاءاللہ ہم مل جل کر کے اس شہر کا ناک نقشہ بدلنے کی کوشش کریں گے۔ کہتے ہیں کہ عبدی انت ترید و انا ارید، حدیث قدسی ہے کہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میرے بندے کچھ تو چاہتا ہے، وانا ارید، اور کچھ میں چاہتا ہوں، ولا یکون الا ما ارید، لیکن ہوتا وہی ہے جو میں چاہتا ہوں۔ فإن لم تسلم لی فیما ارید کفیتک فیما ترید، میرے بندے جو میں چاہتا ہوں اگر تو اسے مان لیتا ہے، تسلیم کر لیتا ہے، تو تیرے تمام کاموں میں میں کافی ہوتا ہوں۔ فإن لم تسلم لی فیما ارید اتعبتک فیما ترید، اور میرے فیصلے کو، میری قضاء و قدر کو اگر تو تسلیم نہیں کرتا، قبول نہیں کرتا، تو تیری چاہتوں میں میں تجھے تھکاتا ہوں۔ اتعبتک فیما ترید، تیری چاہتوں میں تجھ کو تھکاتا ہوں۔ ولا یکون الا ما ارید، لیکن ہوتا وہی ہے جو میں چاہتا ہوں۔ یہ اللہ پاک کا فرمان ہے۔ اس لیے آنے والے دنوں میں ہم تو شہر کی بھلائی اور شہر کی تعمیر و ترقی کا پروگرام لے کر کے چل رہے ہیں، اور ہمیں اللہ رب العالمین کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ ہمارا یہ خواب شرمندہ تعبیر ہوگا اور اس شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے ہم کام کریں گے۔ آپ اگر ماضی کے 5 سال اور ابھی کے ماضی کے 5 سال اور اس سے پہلے کے 5 سال یعنی 2014 سے 2019 اور 2019 سے 2024 ان 5 سالوں کا موازنہ کرو گے تو آپ کو دکھ کر کے آئے گا کہ 2019 سے 2024 تک 2 سال 2.5 سال کورونا میں جانے کے بعد بھی اس شہر میں کتنی تعمیر و ترقی کے کام ہوئے ہیں، آپ اس سے پچھلے 5 سالوں میں مقابلہ اور تقابل کر کے دیکھ سکتے۔ اگر ہمیں پورا 5 سال کام کے لیے ملا ہوتا اور ہمیں کورونا میں سرکار کے خزانے سے فنڈ ملا ہوتا تو شہر کا ناک و نقشہ کچھ اور ہوتا، لیکن ہمیں اللہ نے مایوس نہیں کیا۔ 5 سال کا کام ہم نے 2.5 سال میں کر کے دیا، اور اس شہر میں سب سے بنیادی چیزیں جیسے روڈ ہے، بائی پاس کے لیے 165 کروڑ روپیہ منظور ہوا، 146 145 کروڑ روپیہ تلواڑہ ڈیم سے مالیگاؤں فلٹر پلانٹ تک نئی پانی کی پائپ لائن جو 50 سال پرانی تھی، سڑ گئی تھی، اس کی جگہ نئی پانی کی پائپ لائن کی منظوری ملی۔ تو یہ بڑے بڑے اہم کام ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اور بھی اہم کام انشاءاللہ کیے جائیں گے۔ میں علاقے کے تمام لوگوں کا، خاص طور پر اپنی ماؤں بہنوں کا، نوجوانوں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنی ووٹوں سے نواز کر اسمبلی میں دوبارہ چن کر کے ہمیں پہنچایا اور خدمت کرنے کا موقع دیا۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کے علاقے کو اولیت دی جائے گی، ترجیح دی جائے گی۔ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم یہاں کی ساری ضرورتوں کو پیش نظر رکھ کر کے ہم کام کر کے دیں، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھو گے ہم اپنے وعدے کی تکمیل کے پابند ہوں گے۔ ہم اللہ رب العالمین کے شکر گزار ہیں، اس کے بعد آپ کے شکر گزار ہیں، اور ہمیں اللہ کی رحیم و کریم ذات سے امید ہے کہ ہمیں خدمت کا موقع ملا ہے تو اللہ ہم سے کام بھی لے لے گا۔ دعا ہے کہ الحمدللہ الذی بنعمتہ و توفیقہ تتم الصالحات، کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جس کی توفیق اور عطا سے سارے کام عافیت کے ساتھ مکمل ہوتے ہیں۔ میں صدر محترم کا، حاجی یوسف الیاس صاحب کا، اور قاری زاہد صاحب کا، امتیاز صاحب کا، تنویر کارپوریٹر، عتیق کارپوریٹر، اور اسی طرح علاقے کے تمام ذمہ داران کا
वाहिद नूरी का, नदीम मौलाना का, साजिद भाई का, सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। यारू इधर देख यार मोहम्मद का, ऐसे सभी लोगों का शुक्रगुजार हूँ। आप ही लोगों का साथ, ताउन, मदद कामयाबी के लिए संग मील साबित हुई है। इंशाअल्लाह मैं आपकी उम्मीदों पर खरा उतरने की, पूरा उतरने की कोशिश करूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया।